اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پہ آیا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پہ آیا نہیں بن مانگ دیا اور اتنا دیا بن مانگ دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد ان کا تو شیار کریمی ہے مائل بکرم ہی کرتے ہیں ان کا تو شیار کریمی ہے مائل بکرم ہی کرتے ہیں جب یاد کیا اے صلی اللہ جب یاد کیا اے صلی اللہ وہ آ ہی گئے تڑپایا نہیں اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد رحمت کا بھرم بھی ان سے ہے شفقت کا بھرم بھی ان سے ہے رحمت کا بھرم بھی ان سے ہے شفقت کا بھرم بھی ان سے ہے ٹھکرائے ہوئے انسان کو بھی ٹھکرائے ہوئے انسان کو بھی تم نے تو کبھی ٹھکرایا نہیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ و صحبہ و بارک و سلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد روز و شب جوش پہ رحمت کا ہے دریا